سو آپ دیکھ رہے ہیں اپنا دیش پنجاب ٹی وی اور میں ہوں آپ کا میزبان محمد ندیم کرل. یہ جو مینی بھینس کی پرسوں ویڈیو ایڈی بھائی کی چڑھائی تھی اور ساتھ میں گبن تھی, یہ چھوٹی اور یہ مینی ہے, اس کے ساتھ ایک اور بھینس ہے. یہ جا رہی ہیں سیالکوٹ انشاءاللہ, اللہ اللہ کے رسول کے حوالے. بھائی فیصل نے خریدی ہیں سیالکوٹ سے, میرے ایک دوست ہیں انہوں نے, اور جناب یہ اللہ کے اللہ کے رسول کے حوالے میں کر رہا ہوں, اور انشاءاللہ یہ بہترین اور اچھا کارآمد ثابت ہوں گی. یہ سارا کچھ یہ جناب آپ کو دکھا رہا ہوں, نہیں نہیں بس چک لگی چک لگی پانچ اڈے تو تھلے تھلے مائیا تھلے تھلے تھلے